مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. يفقه قولي. الحمد لله الحمد لله الذي لا مانع لحكمه ولا ناقض لقضائه والصلاة والسلام على سيد أنبيائه وسند أوليائه وأحبابه المعارضين لأعدائه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الله أعلم حيث يجعل رسالته. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم. وبات أيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتسم. ثم الرضا عن نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا حضور رحمت عالم نور مجسم شفیع معظم قائد المرسلین سید النبیین جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ و اصحابہ و بارکہ وسلم کی بارگاہ اقدس و انور میں حدیعہ صلاۃ و سلام عرض کرنے کے بعد محترم حاضرین اہل اسلام اہل سنت و جماعت عاشقان مصطفیٰ، آج کی یہ پروقار نورانی اور روحانی محفل حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت کے بیان اور اظہار کے لیے منعقد کی گئی ہے، اور آج کا مقدس دن نبی کریم علیہ السلام کا یوم ولادت ہے، اس حوالے سے یہ خاص محفل ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کافی عرصے کے بعد مجھے اولڈم میں اس عظیم شان جامع مسجد میں اس مبارک تقریب میں صدر جلسہ بنایا گیا ہے، جس کی وجہ سے
الحمدللہ کے مکمل جلسہ سننے کی بھی مجھے سعادت حاصل ہو گئی. اور اس نفل مبارکہ کے منتظمین حدیعہ تبریک کے مستحق ہیں کہ انہوں نے اس مقدس دن کو اتنی پیاری عظیم الشان نورانی اور روحانی تقریب کا اہتمام کیا. آپ تمام مسلمان اس بات پر بھی ہدیہ تحسین اور تبریک کے وجہ طور پر مستحق ہیں کہ آپ نے اس شہر میں اتنی عظیم الشان جامع مسجد تعمیر کی. اور یہ سلسلہ تعمیر کا بھی جاری ہے. یہ میں نے سنا کہ یہ چھوٹا حال ہے, اس سے بھی بڑے حال اوپر ہیں. اور جب چھوٹا اتنا عظیم الشان حال ہے تو بڑے حال انشاءاللہ بہت اعلیٰ حال کے ہوں گے. اللہ تعالیٰ اس عظیم الشان منصوبہ کی تکمیل کی آپ حضرات کو توفیق عطا فرمائے. بلا شبہ آپ کی یہ محفل مبارکہ میلاد کانفرنس بن گئی ہے, کیونکہ اس میں جید علماء اکرام بڑی کثیر تعداد میں تشریف فرما ہیں. اور مفتی اعظم اہل سنت علامہ مولانا مفتی محمد شفیع صاحب الحاشمی, انہوں نے مختصر لیکن بڑا پرمز خطاب فرمایا. اور ہمارے صوبہ سرحد میں بڑی بلند آہنگ شخصیت جناب علامہ مولانا محمد بخش قادری صاحب, انہوں نے بڑا خوبصورت خطاب فرمایا اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد بڑے احسن طریقے سے انہوں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے. حضرت علامہ مولانا محمد انیس چشتی صاحب اور ابھی دیگر حضرات جنہوں نے خطاب نہیں فرمایا, ان میں بڑی اہم ہماری جماعتی تنظیمی اہل سنت کی شخصیات برادرم عبدالرؤف مصطفی صاحب اور حضرت علامہ مولانا قاری خادم حسین صاحب. یہاں آپ کی محفل میں بے شمار حضرات علماء قراء یہاں مقامی اور دیگر ٹاؤن سے جو حضرات محفل میں تشریف لائے ہیں کثیر تعداد میں تشریف فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی تمام علماء فضلاء قراء نعت خان حضرات کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرمائیں. اور آپ جن حضرات نے اتنی دیر سے محفل میں شریک ہو کر محفل کو سنا, اللہ تعالیٰ آج کی اس محفل پاک صدقہ نبی کریم علیہ السلام کی وجاہت کا صدقہ آپ سب کی دین دنیا اللہ تعالیٰ بہتر فرمائے. سچی بات یہ ہے کہ ایسے آپ کے مسجد کے خطیب علامہ مولانا غلام مصطفیٰ صاحب بڑے ماشاءاللہ ادیب ہیں اور بڑے منجے ہوئے خطیب ہیں اور نقیب ہیں. انہوں نے احکر کے بارے میں بہت کچھ کلمات تحسین فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی محبت قبول فرمائے. ان میں سے بہت سی باتیں وہ ہیں جو میں ان کا مسند لے نہیں ہوں, وہ اصل میں میرے بزرگوں کی یعنی والد صاحب کی ایسی خدمات دینی ہیں اور وہ اس کے حقیقی مستحق یقینا ہیں. احکر کو بس ان سے وہی نسبت ہے جو زمین کو آسمان سے ہوتی ہے. تو اہل سنت و جماعت کا میں ادنا خادم ہوں اور اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے نبی پاک علیہ السلام کے عاشقوں کے غلاموں میں ہی میرا حشر فرمائے. حضور کے غلاموں کے غلامی میں اللہ تعالیٰ زندہ رکھے اور اسی پر ہمارا انجام فرمائے. گرامی قدر حضرات, تقاریر بہت ہوئیں اور حقیقت یہ ہے کہ وہ کسی شاعر نے کہا ہے نا کہ اڑا لی قمریوں نے, طوطیوں نے, اندلیبوں نے, چمن والوں نے مل کر لوٹ لی طرز فغا میری. بات کرنا اس لحاظ سے مشکل ہے کہ علماء کرام نے بڑی پرمغز تقریریں فرمائی ہیں, لیکن موضوع کے اعتبار سے میں یہ بات کہوں کہ ہم سب ساری زندگی بھی تقریر کرتے رہیں تو سرکار کی صفت و ثنا کا ایک باب بھی مکمل نہیں کر سکتے. اس حوالے سے کوئی میرے ذہن میں بات نہیں کہ آپ کی کوئی صفت ہم کر نہ سکیں, شاید اتنی صفتیں ہم نے کر لی, نہ
انداز کی بات ہے کہ کیا ہمارے حتی علم میں وہ بات آتی ہے کہ جس کو ہم آپ کے سامنے پیش کریں یا کیا ہوگا. لیکن علماء کرام نے قرآن پاک سے آپ کی تعریف کے بارے میں جو استدلال کیے ہیں, اللہ رب العزت جانتا ہے کہ انسان ایک مسلمان اس کا تصور کرے اور اس کے تصور میں ساری زندگی گزار سکتا ہے. دیکھیے علماء کرام نے قرآن پاک کی آیات سے نبی کریم علیہ السلام کی عظمت کی وسعت کو اور آپ کی عظمت اور آپ کی رفعت شان کو اس انداز سے بیان فرمایا کہ قرآن پاک میں آتا ہے نا, قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا. تو ہمارے ایک عظیم مفسر حضرت امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس سے یہ بھی استدلال کیا کہ اگر تمام سمندر سیاہی بن جائیں اور اس سے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف لکھی جائے, لفظ یہ ہیں امام رازی فرماتے ہیں کہ اگر اس سے اللہ کے کلمات لکھے جائیں, کلمات ربی میرے رب کے کلمات اس سے لکھے جائیں تو سمندر ختم ہو جائیں گے, اللہ کے کلمات ختم نہیں ہوں گے. امام رازی فرماتے ہیں کہ اللہ کے بہت سے کلمات ہیں لیکن کلمات سے مراد کلام نہیں ہے, کلمات سے مراد کلام نہیں ہے. امام رازی فرماتے ہیں ایک کلمہ آپ کو بتاتے ہیں, اللہ فرماتا ہے یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا على الله الا الحق انما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته. اے اہل کتاب, غلو اچھا نہیں اگرچہ دین میں بھی ہو, حد سے بڑھنا اچھا نہیں. لا تغلو فی دینکم, تم دین میں بھی غلو نہ کرو. یعنی اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ دین کے لیے ہم حد سے بڑھ جائیں, غلو دین کے لیے بھی بہتر نہیں. لا تغلو فی دینکم موضوع نہیں ہے اس لیے میں اس پر زیادہ بات نہیں کروں گا. ولا تقولوا علی اللہ الا الحق, اللہ کے لیے بھی وہی بات کرو جو سچی بات ہے اور حق ہے. ان المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ, کہ مسیح مریم اللہ کے رسول ہیں, بیٹے نہیں ہیں اللہ کے. لا تقو ثالث ثلاثہ کا قول مت کرو, مسیح ابن مریم ہیں, اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کا کلمہ ہیں, اللہ کا کلمہ ہیں. تو امام رازی فرماتے ہیں مسیح ابن مریم اگر اللہ کا کلمہ ہے تو محمد رسول اللہ ان سے بھی بڑا خدا کا کلمہ ہے. معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ سارے سمندر ختم ہو جائیں گے, کلمات ربی ختم نہیں ہوں گے. تو امام رازی فرماتے ہیں اس سے یہ استدلال بھی مکمل ہے کہ اللہ کے کلموں کی تعریف اگر لکھی جائے تو سمندر ختم ہو جائیں, خدا کے کلمہ اعظم جناب محمد رسول اللہ کی تعریف ختم نہیں ہو. اور یہ استدلال حضرت امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے جو فرمایا ہے یہ استدلال تام ہے, اس میں کوئی ایسی جھول نہیں ہے, کوئی کمی نہیں ہے, استدلال فاسد کے قبیلے سے یہ بات نہیں ہے. امام رازی رحمۃ اللہ علیہ کے اس استدلال بہت سارے محققین نے اس کی تائید کی کہ یہ بات ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کی اپنی شان کی اس میں بات نہیں ہے, صرف اس کی بات نہیں, وہ بھی کئی لوگوں نے مراد لیا, لیکن اس میں مراد اللہ کے کلمات ہیں اور اللہ کے کلمات میں سب سے اعلیٰ کلمہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی. گرامی قدر حضرات, اب اس کے بعد یعنی اس پر بہت سے اشعار, بہت ساری چیزیں بیان کی جا سکتی ہیں, کرنی چاہیے, اس میں کوئی ایسی یعنی غیر نافع چیز نہیں ہے, لیکن چونکہ وقت کم ہے میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کرتا ہوں کہ حضور ہمارے آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
آپ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کی ذات پاک کے مظہر ہیں. تمام انبیاء کرام اللہ تعالی جل شانہ کی صفات کے مظہر ہیں, اور محمد رسول اللہ کا امتیاز یہ ہے کہ آپ اللہ کی ذات کے مظہر ہیں. ہماری علم کلام کی جو کتابیں ہیں عقیدہ کی, ان میں ایک بڑی معرکۃ الآراء کتاب ہے امور عامہ, اور امور عامہ میں یہ بات لکھی ہوئی ہے, اور بھی متکلمین نے یہ بات لکھی ہے, بہت جو امہات الکتب میں سمجھی جاتی ہیں کتابیں ان میں بھی یہ بات موجود ہے. علامہ ابن دقیق العید نے اور ابن الحاج نے اور شرح مقاصد میں اور شرح عقائد میں, شرح فقہ اکبر میں, عقیدے کی بڑی کتابوں میں یہ بات موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ذاتیہ جو ہیں, اللہ جل شانہ کی صفات ذاتیہ, ان میں سات بڑی صفتیں ہیں, سات بڑی صفتیں ہیں اللہ تعالیٰ جل شانہ کی. پہلی صفت اللہ کی ذاتی علم ہے, اور دوسری صفت اللہ جل شانہ کی بڑی ذاتی صفت قدرت ہے, اور تیسری بڑی صفت اللہ تعالیٰ جل شانہ کی حیات ہے, حیونا اس کا, اور چوتھی بڑی صفت اللہ جل شانہ کی جود ہے, اور پانچویں بڑی صفت اللہ تعالیٰ جل شانہ کی ارادہ ہے, اور چھٹی بڑی صفت اللہ تعالیٰ جل شانہ کی سما ہے, اور ساتویں بڑی صفت اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بصر ہے, جس پر بیسیوں آیات قرآن مقدس کی گواہ ہیں کہ یہ صفات ذاتیہ اور صفات میں بڑی شان کی صفات ہیں. حضرت امام رازی رحمۃ اللہ علیہ اور اس مقام پر امور عامہ میں بھی یہ بات موجود ہے. محققین علماء فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نے یہ اپنی ساتوں بڑی صفات جو ہیں ان کو بھی اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ کی ذات میں جمع فرما دیا. یا تو میں بات سمجھا نہیں رہا آپ کو, یا آپ سمجھ رہے ہیں تو ویسے ہی میری طرح کمزوری عود کر رہی ہے آپ پر, ذرا پیار سے کہہ دیجئے سبحان اللہ. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی صفات کا اگر کوئی بندہ ذکر کرنا چاہتا ہے تو علماء متکلمین کہتے ہیں کہ یہ سات بڑی صفتیں, ان سات صفتوں میں بھی کوئی ایسی صفت نہیں ہے جو اللہ نے اپنے حبیب سے بچا کے رکھی ہو. یعنی یہ بات بڑی قابل توجہ ہے, سب سے بڑی خدا کی یہ سات صفتیں, اور ان سات صفتوں میں کوئی ایک صفت بھی ایسی نہیں جو اللہ جل شانہ نے اپنے حبیب کو نہ عطا فرمائی ہو. یعنی لوگوں کو آج کل یہ کوشش ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ صفتیں اللہ کی ایسی ہونی چاہیے کہ جو کسی بندے میں نہ پائی جائیں. یعنی کچھ صفات ذات باری تعالیٰ میں ایسی ہونی چاہیے کہ جو کسی بھی بندے میں نہ پائی جائیں, کسی میں نہ پائی جائیں. تو میں آپ حضرات کے سامنے پوری اعتماد کے ساتھ اور پوری تحقیق کے ساتھ یہ بات عرض کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کی صرف ایک صفت ہے, صرف ایک صفت ایسی ہے جو حضور میں نہیں پائی جاتی, باقی اللہ کی جتنی صفات ہیں اللہ کی وہ ذاتی ہیں, حضور کی ذاتی نہیں ہیں, کیونکہ حضور تو مخلوق ہیں, حضور ممکن الوجود ہیں, حضور حادث ہیں, حضور نہیں تھے, اللہ کے حکم سے پیدا ہوئے. اللہ نے وہ ساری صفتیں جو اس کی ذاتی ہیں ماں سوا ایک صفت کے, اور وہ اس لیے کہ وہ اللہ دے ہی نہیں سکتا, اللہ کے قدرت ہی نہیں کہ وہ کسی کو دے سکتا, اللہ تعالی کی یہ قدرت نہیں کہ وہ صفت بھی کسی کو دیتا, اس لیے نہیں دی. جتنی صفتیں تحت قدرت ہیں رب کے, رب نے وہ ساری اپنی صفت جناب محمد رسول نے ظاہر فرما دی. سب حضرات کہہ سکتے ہیں سبحان اللہ, اس طرح کہتے ہیں آپ سبحان اللہ. اب آپ سبحان اللہ اولڈم ہو گئی ہے جی. گرامی قدر حضرات, بعض لوگوں کو یہ خیال ہوتا ہے کہ بھائی یہ تو بڑا شرک ہو گیا شادی, یہ کیا بات کہہ دی آپ نے, اللہ نے ساری صفتیں حضور میں کو دے دی. تو میں نے کہا یہی تو شرک سے بچنے والی بات ہے کہ اللہ نے دے دی, حضور کی اپنی نہیں ہے.
حضور کا تو وجود بھی اپنا نہیں ہے، سرکار کی حیات بھی اپنی نہیں ہے، حضور کے سانس بھی اپنے نہیں ہیں، حضور ممکن الوجود ہیں، اللہ واجب الوجود ہے۔ ایک صفت جو اللہ نے نہیں دی وہ یہی ہے کہ اللہ واجب الوجود ہے، حضور ممکن الوجود ہیں، بس حضور واجب الوجود نہیں ہے۔ صرف یہ بات ہے کہ حضور واجب الوجود نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ واجب الوجود بلا سبب ہوتا ہے، واجب الوجود بلا سبب ہوتا ہے، اور بلا سبب حضور نہیں ہے۔ حضور مخلوق ہے، خالق بلا سبب ہے، واجب الوجود ہے، واجب الوجود صرف ذات باری تعالیٰ ہے، حضور ممکن الوجود ہے۔ ممکن الوجود ہونے کے بعد اللہ نے صفات ذاتیہ بھی حضور میں ظاہر فرما دی اور صفات اضافہ کیا تو حضور میں ظاہر گرامی کا قدر حضرت، یہ حد فاصل ہے اللہ اور حضور کے درمیان۔ اگر کسی کو پتا اس بات کا نہیں چلتا کہ یہ تو حضور کو اللہ بناتے ہیں، تو حضور کو اللہ بنا کے ہم نے کیا لینا تھا؟ جسے اللہ بنایا وہ ساری زندگی نظر ہی نہیں آیا، حضور کو بنا لے تو نظر نہ آئے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو بڑی دلچسپی ہے، حضور کو اللہ بنانا چاہتے ہیں۔ میں نے بنا کے کیا لیں گے ہم؟ جسے پہلے ہم نے سمجھا ہے اللہ وہ کبھی نظر آیا؟ وہ بولو نا، حضور کو بنائے تو وہ بھی نظر نہ آئے؟ اللہ کا کوئی صحابی ہوا ہے آج تک؟ بولو نا، اللہ تعالیٰ کوئی صحابی ہے؟ تو حضور کے تو صحابی ہے نا، حضور کو اللہ بناتے تو کیسے صحابی ہوتے حضور کے بھی؟ حضور کا کوئی صحابی نہ ہوتا، نہ کوئی آپ کی تقریر سنتا، نہ کوئی آپ کی زیارت کرتا، جیسے کہ اللہ جل شانہ کی زیارت کو دنیا میں نہیں کر سکتا۔ جی ہماری کوئی دلچسپی نہیں اس بات میں کہ ہم حضور کو اللہ مانیں، بس ہم جسے اللہ مانتے ہیں وہ واجب الوجود ہے، بس یہ آخری تقریر ہے۔ جو الجوہر المنظم میں علامہ ابن حجر مکی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ اور رسول کا فرق کرتے ہو اور امتیاز بتاتے ہو تو یہ بتا دو کہ اللہ واجب الوجود ہے، حضور ممکن الوجود ہیں، اللہ قدیم ہے، حضور حادث ہیں، اللہ غیر متغیر ہے، حضور متغیر ہیں۔ کیوں؟ کہ جب پیدا ہوئے تو چھوٹے سے تھے نا، وجود مبارک چھوٹا تھا، پھر بڑا ہوا نا، تو اللہ اس طرح کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تو لا يحد ولا يتصور ولا يتج ولا يتغير تعالى عن الجنس والجهات، نہ اس کا کوئی گھر نہ بھر، نہ اس کی کوئی جہت، نہ سمت، نہ قید، نہ ترکیب، ذات مطلق کیسے بتاتے؟ رہتے مدینہ شریف میں اللہ کو کہہ سکتے ہیں مدینہ شریف میں رہتا ہے؟ بتاؤ جو کہے اللہ مدینہ شریف میں رہتا ہے، مکہ شریف میں رہتا ہے، بیت اللہ شریف میں رہتا ہے، وہ تو کافر ہو جائے گا۔ کیوں؟ کہ اللہ تو حد سے پاک، قید سے پاک، جہت سے پاک، سمت سے پاک، اس کو کیسے کہیں کہ مکے میں رہتا ہے؟ اللہ زمین پر رہتا ہے، اللہ آسمان پر رہتا ہے، کوئی لفظ بول سکتے ہیں آپ؟ اگر اشارے سے کوئی کہے کہ آسمان پر رہتے ہیں متکلم لکھتے وہ کافر ہو جائے گا۔ کیوں؟ اللہ جہت سے بھی پاک، اللہ جہت سے، اللہ جہت سے نہیں۔ اب آپ اتنے پہلے بول چکے ہیں کہ اب آپ بول نہیں سکتے۔ اللہ جہت سے پاک، اللہ سمت سے پاک، اللہ ترکیب سے پاک، وہ ذات مطلق حی و قیوم و مطلق و بسیط و دائم و باقی۔ کیسے لوگوں کو وام پڑتا ہے، کیسے وام پڑتا ہے؟ جب ہم بیان کرتے ہیں سرکار اللہ تعالیٰ الان کما کان ولم یبد زوالا، وہ جیسا تھا ویسا ہی ہے، جیسا ہے ایسا ہی رہے گا، تو ہم میلاد میں تو یہ بیان کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو وجود مقدس آپ کا، آپ چھوٹے سے تھے، پھر بڑھنا شروع کیا وجود مقدس آپ کا بڑا، آپ پھر بچپنا آیا، پھر انفوان شباب، پھر پورا شباب، پھر نبی کریم علیہ السلام، بڑھاپا نہیں آیا اس طرح جس میں مقدس میں کوئی لاغرپن پیدا نہیں ہوا، اور نہ ہی داڑھی مبارک پوری سفید ہوئی۔ جی چند بال سفید ہیں شمائل ترمذی شریف میں لکھا ہے، اور دنیا سے سرکار نے وصال فرمایا۔ یہ ساری حالتیں بتا رہی ہیں نا کہ حضور واجب الوجود نہیں ہے، ممکن الوجود ہے۔ پھر لوگ کس بات کا وام پڑا؟ جی معمولی سی بات ہے کہ جی میلاد شروع میں مشرک ہو گئے آپ لوگ۔ میں نے کہا یہ تو مفتی صاحب پہلے بتا چکے، میلاد مشرک ہونے کی دلیل نہیں ہے، میلاد تو موحد ہونے کی دلیل ہے۔ جی یہ الٹی بات ہے، جو دلیل ہے مطلب موحد ہونے کی دلیل ہے، ہم کہہ رہے ہیں بھائی میلاد حضور کا ہوا، اللہ کا نہیں ہوا، بس آپ ان کو خدا بناتے ہیں، خدا سے ملاتے ہیں،
میں نے کہا ہم کیسے ملا سکتے ہیں, ہم میں یہ طاقت ہے کہ ہم حضور کو اللہ سے ملائیں؟ یہ تو حضور کو اللہ نے بھیجا ہے کہ حضور ہم کو اللہ سے ملائے. یہ الٹی کھوپڑی لوگوں کی آتے, یہ حضور کو اللہ سے ملاتے. ہم میں یہ طاقت کہاں کہ ہم حضور کو اللہ سے ملائے؟ یہ تو حضور آئے ہیں کہ ہم جیسوں کو اللہ سے ملائے. یہ الٹا سبق ہمیں پڑھا رہے ہیں, یہ بلا رہے ہیں حضور کو اللہ. یہ کس طرح تقریر ہوتی ہے بھائی؟ یہ سنی بڑے بدتی ہیں جی, مشرک ہیں جی, یہ تو حضور کو اللہ سے ملا رہے ہیں. وہ کس طرح پہلے تو اللہ ہمیں ملے پھر ہم حضور کو اللہ سے ملائیں؟ جی ہماری مجال ہے کہ ہم کہیں اللہ ہمیں مل گئے, اللہ ہے اور یہ حضور ہیں, اب حضور کو اللہ سے ملاؤ. پہلو اللہ ہی نہ ملے تو حضور کو کیسے اس سے ملائیں؟ جی یہ کس قسم کی تقریر ہے بھائی؟ حضور کو اللہ سے ملا رہے ہیں. میں کہتا ہوں حضور کو تم جا کر کے دکھاؤ, اگر تم میں علم ہے, کوئی تپڑ ہے تم میں, تو تم جا کر کے دکھاؤ. ہاں یہ ہمارا دعویٰ ہے, تم جدا کر کے دکھاؤ حضور کو اللہ سے, جدا کر کے دکھا دو کہ حضور کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے جو مجھ میں اور میرے رسولوں میں فرق کرتا ہے وہ تو کافر ہے. کون ہے؟ اور مومن کون ہے؟ کہ لم یفرقوا بین اللہ ورسولہ, جو فرق نہ کرے, فرق نہ کرے وہ مومن ہے. فرق کرے کہ رسول اللہ سے تعلق نہیں رکھتے وہ تو کافر ہو گیا. یہ کس قسم کی تقریر تھی؟ آپ ان کو ملاتے ہیں تو میں نے کہا ہم تو ملاتے ہیں, آپ جدا کر کے دکھا دیں. آپ کہیں کہ رسول اللہ جب کہہ دیا تو اضافت نہیں ہوئی رسول کی اللہ کی طرف, تو اضافت ملانے کے لیے ہوتی ہے, یہ جدا کرنے کے لیے ہوتی ہے. کمال ہو گئی بھائی, رسول مضاف نہیں ہے اللہ کی طرف, تو پھر کس طرح مطلب جدا کس طرح کرنا ہے؟ جی بات ہم کر رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں. اور ایک بڑی عمدہ بات حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمتہ اللہ علیہ کا قول مبارک ماشاءاللہ نقل فرمایا. آپ فرماتے ہیں حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے, آپ فرماتے ہیں خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمتہ اللہ علیہ نبی کریم علیہ السلام کے مرتبہ پر بات کرتے ہوئے فرماتے ہیں, جان لو کہ محمد الرسول اللہ کا مرتبہ خاتمیت کا مرتبہ ہے, اور صرف نبوت کے خاتم نہیں ہیں, ہر کمال کے خاتم ہیں. اللہ جل شانہ نے جتنے کمالات پیدا فرمائے ہیں ان کمالات کی انتہا جناب محمد رسول اللہ پر فرما دی ہے. اس پر آپ نے غور نہیں فرمایا, آپ نے غور نہیں کیا اس بات پر. یعنی علم اگر کمال ہے تو علم کے درجہ کمال پر خاتمیت کے مرتبہ پر ہیں جناب محمد رسول اللہ. قدرت اگر کمال ہے تو قدرت کے مرتبہ کے خاتم ہیں جناب محمد رسول اللہ. اور اسی طرح حیات اگر کمال ہے تو درجہ کمال خاتمیت حاصل حیات میں بھی جناب محمد رسول اللہ کو. اور اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے ہر صفت میں درجہ خاتمیت پر اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ کو فائز فرما دیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. دیکھیے اس ترتیب کے مطابق میں آپ کے سامنے ایک دو باتیں عرض کرتا ہوں. علم ہے, علم. اب جب علم کا ہم بات کرتے ہیں نا, تو بعض بدبخت لوگ فوراً کہتے ہیں کہ علم غیب کی بات آپ کریں, علم غیب. ہم کہتے ہیں کہ علم حاضر جو ہے وہ آپ نے سمجھ لیے, علم حاضر تھوڑا ہے جی. یعنی اگر علم غیب کا کوئی بندہ قائل نہیں ہے, نبی کریم علیہ السلام علم غیب جانتے ہیں, تو میں اس سے پوچھتا ہوں کیا اس بات کے قائل ہو کہ حاضر کا علم جو ہے سارا, یعنی علم جو علم شہودی علم جو ہے, علم شہادہ جو ہے, اس کے قائل ہو کہ یہ سارا ہے حضور کو؟ عالم الغیب نہیں مانتے یا علم غیب حضور کے لیے نہیں مانتے, اس کے قائل ہو؟ تو یہ جتنے درخت ہیں نا, درخت نباتات, اس کے بارے میں میں نے ایک رپورٹ پڑھی ہے. ایک سائنسدان لکھتا ہے کہ اب تک 12 لاکھ قسموں کے بوٹیاں, جڑی بوٹیاں اور درخت جو ہے یہ ہمارے گنتی میں آ چکے ہیں. اس کا عدد ہم کر چکے ہیں کہ 12 لاکھ قسم کے درخت ہیں. اچھا ابھی تک, یہ کوئی 2 سال پہلے میں نے یہ رپورٹ پڑھی, 12 لاکھ اقسام ہیں. اچھا
میں پوچھتا ہوں, مولوی جو اعتراض کرتا ہے نبی کریم علیہ السلام کے علم پر, میں اس سے پوچھتا ہوں آپ کو کتنی قسموں کا پتہ ہے 12 لاکھ میں سے؟ جی تو اس کو پتہ ہوگا بھائی 10 یا 12 درختوں کا نام آتا ہوگا. جی ٹالی کی کر وغیرہ جو مشہور ہوں گے اس کو جان. کوئٹ سٹ بکھڑا کوار گندڑ یہ بھی اگر کوئی پرانا قیم ہوگا تو 10-12 قسمیں یہ جانتا ہوگا. یعنی علم غیب پر آپ فوری ہاتھ ڈالنا چاہ رہتے ہیں کہ باس کرو جی علم غیب. میں کہتا ہوں علم غیب بڑی دور کی بات ہے, تم علم شہادت کی بات کرو. جی پتھروں کی کتنی اقسام ہیں؟ جس میں مطلق ہے پتھر منطقی کہتے ہیں, کتنی اقسام ہیں اس کی نام علماؤ. انہوں نے کہا مجھے تو کوئی پتہ نہیں, کوئی پیلا ہے کوئی رتا ہے, کسی کو یاقوت کہتے ہیں کسی کچھ کہتے ہیں. میں نے کہا یہ تو 3-4 قسمیں, 10 قسمیں, 12 قسمیں پہچانو گے. اگر نباتات میں اتنی قسمیں, جس میں مطلق میں پتھروں میں بھی لاکھوں اقسام ہیں, لاکھوں پوری دنیا میں. اچھا تو میں کہتا ہوں علم غیب پر جانے کی تمہیں کیا ضرورت ہے؟ علم شہادت کے بارے میں یقین ہے تمہیں؟ یہ تمہیں آتا ہے؟ نہیں. تو میں نے کہا علم شہادت حضور کا مانتا ہوں. علم شہادت عالم الشہدہ مانتے ہو سرکار کو؟ کہتے ہیں دیوار پیچھے کا علم نہیں رکھتے, دیوار پیچھے کا. اب دیکھیے ہم ہیں تعریف کرنے والے, سرکار کی تعریف کرنے والے. جی لیکن اگر ان باتوں کی نشاندہی نہیں کریں گے, کل کو کوئی آدمی کہہ دیجیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے بنا جانتے ہی کوئی نہیں, میرے بنا تو کوئی جانتے نہیں. جی لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ, اللہ کے بغیر کوئی نہیں جانتا. دیکھو جی حسر ہو گیا ہے, یہ تو بالکل اللہ کے بغیر کوئی نہیں جانتا. آسمانوں کا غیب کوئی نہیں جانتا, زمینوں کا غیب کوئی نہیں جانتا. تو ساری تقریر ختم ہو گئی. جی ساری رات آواز ہوتا رہا. انہوں نے کہا جی آیت پڑھی انہوں نے تو کہا اللہ بنا جانتے ہی کوئی نہیں. وعندہ مفاتیح الغیب لا یعلم الا ہو, غیب کی کنجیاں تو اللہ کے پاس ہیں, اس کے بنا کوئی جانتا ہی نہیں. تو بات ختم ہو گئی. میں کہتا ہوں علم اللہ کی صفت ذاتی ہے. اللہ نے اپنی ذاتی صفت کا اظہار اپنے حبیب میں فرما دیا. حضور کو علم عطا فرما دیا. حضور کو جتنا بھی علم ہو اللہ کے ساتھ نہیں ملتا, کیونکہ حضور کا عطا ہی ہے, اللہ کا ذاتی ہے, اللہ کا اپنا ہے, اور نبی پاک کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے. یہ سب سے بڑی صفت ہے علم. اب کتنا علم عطا فرمایا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ علم شہادہ وہ بھی میں نے حبیب کو عطا فرمایا, اور رہ گئے علم غیب جو جس کو اس سے اعلیٰ سمجھتے ہو, کیونکہ غیب وہ ہے جو ادراک سے اوپر ہو. ادراک سے اوپر ہو یعنی جو طاقت علم کی ہے بندے کے پاس, ان حواس سے بھی وہ علم اوپر ہو, یعنی حواس ظاہرہ اور حواس باطنہ سے جس چیز کو معلوم کرنا ممکن نہ ہو اور وہ شے ہو, اس کو کہتے ہیں غیب. حواس و ادراک سے بڑا جو چیز ہے اس علم کو علم غیب کہا جاتا ہے. فرمایا میں نے علم شہادت تو حواس نبوت کے ساتھ مکمل کر دیا, اور غیب میں نے اپنے حبیب خاص طور پر عطا فرما دیا ہے. عالم غیب فلا یظہر علی غیبہ احد الا من ارتضی من رسول. علم غیب بھی ہم نے حبیب کو عطا فرما دی. یہ صفت ہے نبی کریم علیہ السلام. اب اس میں بڑی لمبی تقریریں ہیں, لیکن صرف ایک بات آپ کے سامنے عرض کروں گا اس صفت میں, کہ جتنے بھی غیب ہیں, جتنے بھی غیب ہیں ان کے جتنے عالم ہیں, ان سب کی جان, توجہ فرمائیے, جتنے بھی غیب ہیں اور جتنے بھی مغیبات ہیں اور جتنے بھی مغیبات ہیں اور جتنے بھی ان کے عالم ہیں, ان تمام مغیبات کے عالموں کی جان خود اللہ تعالی جل شانہ کی ذات ہے. سبحان اللہ. کنہ اور حقیقت اور حقیقت الحقائق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو اب میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کسی کا علم ہے؟ حضور فرماتے ہیں انا اعلمکم باللہ, میں اللہ کا عالم ہوں. بخاری شریف اٹھا کے دیکھو, ترجمۃ الباب ہے بخاری کا, صرف روایت نہیں ہے. حضور فرما میں اللہ کا سب سے بڑا عالم ہوں, یعنی میرا علم ہے اللہ. اللہ میرا معلوم ہے. معلوم کا نام علم ہے. مناطقہ کہتے ہیں کہ معلوم کا نام ہے علم. وہ صورت ذہنیہ جو اپنے معلوم کو دوسرے افراد سے ممتاز کرے, اس صورت ذہنیہ کا نام علم ہے. علم معلومات کا نام ہے. اور حضور فرماتے ہیں مجھے اللہ نے علم دیا ہی نہیں, اللہ کی ذات خود
علم ہے. میں جانتا ہوں اللہ کو. پوری کائنات میں نہ کسی نبی کا یہ دعویٰ ہے, نہ کسی رسول کا دعویٰ ہے, نہ کسی ولی کا دعویٰ ہے, کسی کا یہ دعویٰ نہیں جو حضور کا دعویٰ ہے. فرماتے ہیں میں اللہ کا عالم ہوں. بڑے بڑے صوفیاء نے لکھا ہے کہ عارف ہو سکتے ہیں اللہ کے, عالم نہیں ہو سکتے. کیوں؟ علم تو احاطہ کلیات کو کہتی ہیں, اور عرفان تو جزیات کے جاننے کو کہتے ہیں, اور علم کلیات کے جاننے کو کہتے ہیں. اب کس کا علم محیط ہو ذات باری تعالیٰ کو جو دعویٰ کرے علم کا؟ میں کہتا ہوں صوفیاء سے, بزرگو آپ تو یہ کہتے ہیں کہ عالم نہیں, حضور عالم نہیں کہتے, عالم فرماتے ہیں. اور مجھ سے بڑا اللہ کا کوئی عالم کائنات میں ہے ہی نہیں ہے. محمد رسول اللہ کا یہ علم, میں ہوں سب سے بڑا عالم اللہ کا, حضور کا دعویٰ ہے. بخاری شریف اٹھا کے دیکھو. اور ان لوگوں کی پتہ نہیں فکر کہاں گئی ہے جو کہتے ہیں ہم قرآن و سنت بات کرتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں دیوار پیچھے نہیں جانتے. میں نے کہا بخاری شریف میں پاؤ, نہیں آئی تو امام بخاری نے ترجمۃ الباب لکھے باقاعدہ. حضور فرماتے ہیں اللہ کا سب سے بڑا عالم ہوں میں, اللہ کا سب سے بڑا عالم ہوں. آپ توجہ فرمائیے, نبی کریم علیہ السلام کے علم کا حال میں بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے. جس کا معلوم پہاڑوں پتھروں پتھر چاہے 10 لاکھ قسم کا ہو لیکن ایک حد ہے. جس کا معلوم نباتات ہوں درختوں چاہے 12 لاکھ ہوں لیکن 12 لاکھ بھی ایک حد ہے. لیکن جس کا معلوم اللہ ہو, اللہ کی کوئی حد ہے؟ اللہ تو ہے بے حد. حضور فرماتے ہیں میں نیرا پتھروں کا عالم نہیں ہوں کہ 12 لاکھ قسم کا علم ہو پتھروں کا, یا نباتات کا عالم نہیں ہوں کہ اس کی اقسام ہو گر نہیں جائیں گی 14 لاکھ ہے, نہیں. فرمایا میں اللہ کا عالم ہوں. اب بتاؤ اللہ کی کوئی حد ہے؟ جب میرے معلوم کی کوئی حد نہیں ہے تو میرے علم کی کیسے حد ہو سکتی ہے؟ بتاؤ نا, اس کا معلوم محدود ہوگا اس کا علم بھی محدود ہوگا, جس کا معلوم محدود ہوگا اس کا علم محدود ہوگا. فرمایا محمد رسول اللہ کا معلوم اللہ کی ذات ہے, محمد رسول اللہ کے معلوم کی جب کوئی حد نہیں ہے تو محمد رسول اللہ کے علم کی کوئی حد نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود اہل سنت کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ حضور علیہ السلام محیط علم رکھتے ہیں ذات باری تعالیٰ کا, نہ محیط نہیں. کیوں؟ لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, الا بما شاء. اور جو بما شاء ہے نا وہ شاء رب نے اپنے رسول کو عطا فرما دیا. لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, اس لیے بات کرنے کا ہمیں موقع مل گیا. اللہ کو جانتے ہیں, دیوار اتنی بڑی ہو گئی ہے کہ اس کو نہیں جانتے. یہ لوگ اس اہل نہیں ہیں, خدا کی قسم اس کے قابل نہیں ہے کہ یہ بات کریں مقام مصطفیٰ پر, بالکل قابل نہیں ہے. سمجھ ہی کوئی نہیں. یہ اس قسم کی گندی باتیں دیوار پیچھے. ایک مولوی صاحب نے لکھا دیوار پیچھے نہیں جانے کیونکہ دیوار شکیل ہوتی ہے اور بندے کی آنکھ میں طاقت نہیں کہ اس شکل کو عبور کر سکے, اس سے گزر جائے. شکیل چیز ہے, کتنی ستی بات ہے جی. اب دیکھو کتنے آلات بن گئے ہیں جی. آپ نے دیکھا برطانیہ میں امریکہ والوں نے کتنے آلات بنا لیے, 10,000 فٹ کی بلندی پر ایک آلہ کھڑا ہے, سیٹلائٹ ہے کوئی بھی ہے, تو پہاڑوں کے نیچے سے فوٹو کھینچ لیتے. نہیں کھینچتا. ابھی افغانستان پر لگا رکھے ہیں, وہ کہتے ہیں جی فلانی پہاڑی میں چھپا ہوا ہے, فلانی میں ہے, ادھر ہے, ادھر ہے جی, اور نشانے لگا لیتے ہیں زمین کے نیچے. کتنی جگہ پر نشانے لگاتے ہیں, باقاعدہ بغداد شریف میں کتنے انہوں نے بم مارے ہیں نیچے جی. حالوں اچھا, تو اب اگر دنیا اسباب کے تحت ایسی چیز بنا سکتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے حکم سے بنا سکتا. دیوار پیچھے نہیں دیکھتے. میں نے کہا کیوں نہیں دیکھتے؟ کہا ہماری آنکھ نہیں دیکھتی. میں نے کہا تم نے اپنی آنکھ کو قیاس کیوں کیا حضور پر؟
دیکھتی ہے تیری آنکھ سورج کی طرف دیکھتا ہے چندھیا جاتی ہے تیز لائٹ میں تجھے تو کچھ نظر ہی نہیں آتا تیری نظر تو زندگی میں ایک بار اسرائیل کو دیکھتی ہے پھر کچھ نہیں دیکھتی تو کیا دیکھتا ہے میری نظر نہیں دیکھتی تیری نظر کیا دیکھے گی تیرے بڑے بڑوں کو نے ایک مرتبہ دیکھا اسرائیل علیہ السلام کو پھر کچھ دیکھے گی پھر تو اتنی مہلت بھی نہیں کہ آنکھ بند ہی کر لے کسی اور نے آ کے آنکھیں بند ایسے ہم نے کہا بے وفا آنکھ تو بند کرو اس نے کہا جی اتنی مہلت ہی نہیں ہے گنجائش ہی چھوڑتے تھے تو میں نے کہا کون ہے وہ اور کون ہے جو یہ دھماکہ کیا کہ تیری نظر ہی بند نہیں ہو سکتی کہا اسرائیل ہے میں نے کہا اسرائیل اللہ ہے کہا نہیں اس کی مخلوق ہے تو میں نے کہا تیری یہ طاقت نہیں کہ تو اس کی مخلوق کو دیکھ سکے اور تو ملتا ہے محمد رسول اللہ کی آنکھ سے جس نے اپنے رب کو دیکھا اس حال میں ماں زاغل بسر و ماں تغا رب نے بھی کہا نظر تیری نہیں ہوئی بھٹکی نہیں مجھے دیکھتے رہے اور ٹکٹی لگا کے دیکھتے رہے کمال ہے تو اللہ کا اللہ کی مخلوق نہیں ہے اسرائیل کوئی اللہ ہے بھائی اسرائیل تو مخلوق ہے اسرائیل مخلوق ہیں اور پھر یہ مقدمہ بھی سنو اسرائیل تو جو کچھ بھی ہیں نبی کریم علیہ السلام کے نور کا ایک جز ہے حضور کے نور کا جز ہے حضور کے نور کا جز سمجھ رہے ہیں آپ بات اسرائیل علیہ السلام کو جتنا بھی نور ملا ہے وہ جز ہے نور مصطفیٰ کا تو تم تو ایک دفعہ نور مصطفیٰ کے ایک جز کو دیکھو تو پھر کچھ نہیں دیکھ سکتے اور پھر کیا کہتے ہیں نبی کریم علیہ السلام کیا دیکھتے ہیں نبی کریم علیہ السلام کیا دیکھتے ہیں نبی کریم علیہ السلام میرے آقا و مولا آپ کے آقا و مولا اللہ کے محبوب سید الاولین والآخرین قائد المرسلین سید النبیین وہ ان آنکھوں سے دیکھنے کے محتاج ہی نہیں ہے مسلمانوں سنو شان نبی کریم علیہ السلام کی یہ محدثین کا مسلک ہے نبی کریم علیہ السلام ان آنکھوں سے دیکھنے کے محتاج نہیں ہیں کیوں فرمایا محمد رسول اللہ نور رسالت سے دیکھتے ہیں نور نبوت سے دیکھتے ہیں یہ تو عام مومن بھی اللہ نے فرمایا ینظر بنور اللہ مومن کی فراست سے لوگ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے جی جب عام مومن اللہ کے نور سے دیکھتا ہے تو محمد رسول اللہ کے آنکھ سے دیکھتے ہیں صرف نہ نحن نرى الاشياء بواسطه الحس امام بخاری کا فتویٰ سنو نحن نرى الاشياء بواسطه الحس والنبي يرى الاشياء بواسطه الباطنه ہم دیکھنے میں آنکھ کے محتاج ہیں لیکن نبی قوائے باطنہ سے روحانی طاقت سے نور نبوت سے دیکھتا ہے آنکھ بند بھی کرے تو سارے جہان کا مشاہدہ کر سکتا ہے بند کر نبی دیکھنے میں آنکھ کا محتاج نہیں ہے آنکھ کا محتاج نہیں ہے پیار سے کہیے نا سبحان اللہ اب کدھر گئے میں نے کہا آپ تو پڑھا ہی نہیں امام بخاری کو نہیں پڑھا تو میاں صاحب کو کیا پڑھیں گے آپ ایسے ہمیں تانے دیتے ہیں یہ شعر پڑھتے ہیں تو میں نے کہا پڑھتے ہیں نا چنگا کر دے تم سے پڑھے جاتے ہیں تم تو امام بخاری نہیں پڑھا جاتا تم کیا شعر ہم تو امام بخاری پڑھ کے پیچھے آ گئے میاں صاحب تک الحمدللہ تو اب ذوق لیتے ہیں دلیلیں ہو گئیں اب ذوق ہے جی تو تم تو امام بخاری نہیں پڑھا آج تک دیوار پیچھے نہیں دیکھتے میں کہ کیوں نہیں دیکھتے کہ ہماری آنکھ نہیں دیکھتی میں نے کہا جو دیکھنے میں آنکھ کے محتاج ہی نہیں پھر کیا کرو گے بھائی آنکھ سے دکھواتے ہو کب فرمایا ہم دیکھتے ہیں نحن نرا ثم نعلم ہم دیکھتے ہیں پھر جانتے ہیں اور والنبی یعلم ثم یرا نبی جاننے کے لیے نہیں دیکھتا نبی پہلے ہی جانتا ہے یوں ہی نظر فرما دیتا ہے یعلم ثم یرا یہ تو ہماری حال ہے نرا ثم نعلم او یعلم ثم یرا وہ پہلے ہی جانتا ہے نہ دیکھے بھی جانتا ہے وہ کائنات کی حقیقتوں کو پہلے ہی جانتا ہے کیوں اس لیے کہ وہ محمد رسول اللہ ہیں مخلوق کا اور اللہ کا واسطہ ہیں وہ برزخ ہیں واجب الوجود اور ممکن الوجود کا درمیان میں ایک ہی علاقہ ہے اور وہ علاقہ جناب محمد رسول اللہ ہیں جی وہ ممکن الوجود کا کیا تعلق ہے خدا سے قرب کا ذات باری تعالیٰ کے حوالے سے بڑی بات کی حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ ممکن ہی نہیں کہ کوئی ممکن الوجود واجب الوجود کی معرفت پا لے
اگر یہ ممکن ہوا تو صرف محمد رسول اللہ کی وجہ سے. کیوں؟ کہ آپ وہ ہستی ہیں کہ ممکن ہونے کے باوجود واجب الوجود قرب رکھتے ہیں. اور یہ بڑی مشکل بات ہے, اس کو آسان نہیں مثال سمجھو. یہ کہ آسان سی بات ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیا, اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیا, آسان بات ہے جی. جی سن سن کے معراج شریف, تو یہ شان سن سن کے تو شاید ذہن میں یہ بات ہی نہیں رہی کہ یہ کتنا بڑا کمال ہے. اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیا بس خاموش. کس طرح خاموش ہو گئے؟ اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیا حضور پاک نے. دیکھ بھائی, اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ خود فرماتا ہے, بلکہ شرع عقائد میں یہ لکھا ہے. شرع عقائد میں یعنی خلاصے کے طور پر حکم لکھ رہے ہیں. شرع عقائد میں, شرع عقائد میں موجود ہے کہ حرام ہے, ممکن ہی نہیں کہ کوئی بشر اللہ تعالیٰ کو اس دنیا میں دیکھ لے. اس دنیا میں نہیں دیکھ سکتا. تو پھر سوال ہوا کہ حضور نے کیسے دیکھا؟ فرمایا وہ اس دنیا کی ہے. حضور اس دنیا کی, علامہ جواب دے رہے ہیں, فرماتے حضور اس دنیا کے. اور حضور تو خود فرماتے ہیں کہ جنتی 40 جنتیوں کے حال اللہ نے مجھے اس دنیا میں عطا فرما دیے. جامع ترمذی میں موجود ہے, ابن ماجہ شریف میں موجود ہے. حضور اس دنیا کے احوال کے مطابق نہیں ہے. کیوں؟ اس جنتیوں کے احوال اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں آپ کو عطا فرما دیے. تو فرمایا پھر فرمایا اسی لیے جب آپ کا حال سب کا جنتیوں والا ہوگا نا, تب آپ بھی اللہ کو دیکھیں گے. سب اللہ کو دیکھیں گے. قیامت کو سارے بندے اللہ کو دیکھیں گے. اب دیکھنا حرام ہے ان کا, نہیں دیکھ سکتے. ایک خاص بات ہے جو علامہ سیوطی نے بیان فرمائی. آپ فرماتے ہیں اس لیے بھی نہیں دیکھ سکتے کہ اگر یہاں آپ دیکھ لیں نا اللہ تعالیٰ کو, پھر آپ مر نہیں سکتے. کیوں؟ آپ فرماتے ہیں میری توہین ہے, جو آنکھ مجھے دیکھے پھر مر جائے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ علامہ سیوطی فرماتے ہیں اس لیے بھی نہیں دکھاتا کہ جس نے دیکھ لیا وہ مرے گا نہیں. اللہ تعالیٰ جل شانہ کی ذات کو جس نے دیکھ لیا وہ مر نہیں سکتا. کیوں؟ اس لیے اس حی کو دیکھے اور پھر مر جائے, اس کی توہین ہے. فرمایا اس لیے میں نہیں دکھاؤں گا تمہیں جلوہ اپنا, کیونکہ تم نے مرنا ہے ابھی. تو فرمایا پھر انہیں کیوں دکھایا؟ انہیں کیوں دکھایا؟ ہمیں کیوں دکھائے گا قیامت کو؟ کیوں وعدہ کیا ہمیں دکھانے کا؟ فرمایا اس لیے کیا کہ جب تمہیں میں دکھاؤں گا اپنا آپ میں دکھاؤں گا تو پھر تم مرو گے نہیں, پھر ہمیشہ زندہ رہو گے. میرے دیکھنے کے بعد تم ہمیشہ زندہ رہو گے, پھر نہیں مرو گے. اور جسے دکھایا ہے میں نے اس دنیا میں اپنی ذات کا جلوہ, اور اسی لیے تو دکھایا ہے, تو اس نے مرنا نہیں ہے, وہ زندہ ہے. بات سمجھ آئی آپ کو یا نہیں آئی؟ ہاں. گرامی قدر حضرات, حضور حی ہیں, حضور حی ہیں, اللہ حی ہے بالذات. ہاں, اور اللہ نے حضور حی بنا دیا, زندہ کر دیا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام, قدرت ہے آپ کو. دیکھیے اس حوالے سے صرف ایک بات عرض کرتا ہوں. قرآن پاک میں آتا ہے کہ اللہ نے قدرت بھی متصرف فرمایا. حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے معجوب شریف میں فرماتے ہیں کہ جو متصرف نہ ہو وہ نبی ہو ہی نہیں سکتا. بڑا عجیب جملہ لکھا ہے داتا صاحب نے کشف المعجوب. آپ فرماتے ہیں جو متصرف نہ ہو وہ تو ولی نہیں ہو سکتا, نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ بڑی پیاری نفیس باس فرمائیے تصرف انبیاء کے مسئلے پر داتا گنج بخش رحمۃ. فرمایا نبی ہوتا ہی وہ ہے جو متصرف, جس کو قدرت ہو. نہ ہو تو وہ نبی ہے کس بات کا؟ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کی یہ تقریر آپ فرماتے ہیں. اور اس پر مثال ہے, لمبی بات نہیں کرتا. حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے استبل میں گھوڑوں کے معائن کے لیے تشریف لے گئے. قرآن پاک میں پورا واقعہ موجود ہے. اور جب وہ گھوڑے دیکھ رہے تھے, اتنے میں سورج غروب ہو گیا اور آپ نے عصر کی نماز نہیں پڑھی. ابھی آپ نے عصر کی نماز نہیں پڑھی اور قرآن کہتا ہے حتی توارت بالحجاب,
سورج اوٹ میں ہو گیا چھپ گیا. اب جب معائنے سے فارغ ہو گئے تو خیال آیا نماز رہ گئی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے جن فرشتوں نے سورج کو سنبھال رکھا ہے فرماتے ہیں ردو علیہ, پیچھے کرو سورج, بالکل اس لہجے میں قرآن پاک کہتا ہے سورج پیچھے ہٹاؤ, ادھر کرو. اب وہ فرشتے ہیں اس کو ایسے پکڑ کر کھینچ کر آگے لے جاتے ہیں سورج کو. آپ نے ان فرشتوں کو مخاطب کیا, اس کو پلٹاؤ پیچھے کرو, وہ پیچھے کرو یا آگے کرو سبحان اللہ تو کرو نا, کمال ہو گئی. مطلب خطابت سے تعلق ہی نہیں رہا آپ کا, مسئلہ ہی سن رہے صرف. کچھ بات بولو, ادھر لاؤ ردو علیہ, پیچھے کرو ادھر لاؤ. آپ کے لیے بار بار یہ لہجہ میں کس لیے بتا رہا ہوں کہ نبیوں کو طاقت ہوتی ہے, قدرت ہوتی ہے, وہ اس طرح بات کرتے ہیں. سبحان اللہ, جو رکشہ منکرین کھینچتے ہیں نبیوں کا, عاجز بندے ہیں کچھ نہیں ہے. میں عاجزی بہت کر لی لیکن اب اللہ نے اختیار دیا ہے اس کو بھی تو بیان کرو نا, کمال. عجز کرنا, عجز ظاہر کرنا یہ اللہ کے نبیوں کی شان ہے, وہ کرتے ہیں. تم کیوں عجز ان کا بیان کرتے ہو؟ بات سمجھ نہیں آئی؟ اب علماء نے اعلان فرمایا کتنے لفظ بولے, مناظر ہے, فلاں ہے, یہ ہے, وہ ہے. انہوں نے کہا نا, تو میں نے کیا کہا؟ تو میں تو نوکر ہوں آپ کا. اگر یہ عاجزی میری بیان کرتے ہوئے بندہ بلایا تو ہے, ایسے منہ بنا کے بیٹھا ہوا ہے, موٹا سا ہے, لگتا تو نہیں کہ تقریر کسی کام کی کرے گا, پھر کوئی حلیہ رہ جاتا میرا؟ بولو نا, آج ہی کرنا میرا کام ہے. جس نے تعارف کرانا ہے اس کا کام نہیں کہ وہ آج ہی کرائے. اب حضور فرمائیں, نبی کریم علیہ السلام اب فرمائیں, یا اللہ مجھے اپنی ثنا کی توفیق عطا فرما. میں تیرا بندہ ہوں عاجز, یہ فرمائیں. یا لا فخرہ سے کہیں آنا قائد المرسلین, لا فخرہ, مجھے اس پر فخر نہیں, مجھے اس پر فخر نہیں, میں عاجز ہوں, میں عاجز ہوں. حضور فرمائیں یہ آپ کی شان ہے. ہم کیوں کہیں کہ آپ عاجز ہیں؟ ہم کس لیے کہیں؟ نہیں, بات سمجھ نہیں آ رہی آپ؟ دیکھو نا, یہ تو اس طرح ہے کہ اگر آپ جاتے ہیں مثلا آپ پانچ سات سال جہاں یہاں رہیں, سٹے بٹے لے جائیں, اور پانچ سات سال کی محنت کر کے آپ, تو ابھی بچے نہیں آئے تو آپ اپنے ملک گئے ہیں, تو آپ سامان وغیرہ رکھے اور بچوں کو کہیں یار بس میں تو نوکر ہوں تمہارا, بڑا کام کیا ہے میں نے, بہت میں جان ماری, بچیو بچو تمہارے لیے میں تمہاری خدمت میں مس. تو آپ بچے سب کچھ سنبھال لے, اور اس کے بعد کہ ہمارے نوکر اٹھ. انہوں نے کہا کیوں؟ میں ابا ہوں تمہارا. امی بھی اس کو کہے گا بندے تو پترا یہ باپ ہے تمہارا. اس نے کہا کل خود ہی تو کہہ رہا تھا میں نوکر ہوں, نوکر ہے اٹھو نوکرا. مطلب ہر ایک بات کا کوئی مقام نا, کوئی طریقہ ہے نا. اب حضور اگر فرماتے ہیں تو آپ کی شان ہے, آپ عاجزی کریں آپ کے مقام ہے, تواضع کریں آپ کا مقام ہے. ہم کس لیے وہ بات کریں؟ جی ہم کہیں, حضور نے فرمایا جی انما انا بشر. جسٹس تقی عثمانی نے درس ترمذی میں خود لکھا, جسٹس تقی عثمانی اس وقت منکرین کا بڑا مولوی ہے اور سپریم کورٹ میں بینچ میں وہ جج بھی ہے, درس ترمذی میں اس نے خود لکھا کہ انما انا باشرون, جو حضور سے کروایا اور حضور کہتے انا باشرون, یہ مقام تواضع ہے, مقام تعریف نہیں ہے. لہذا امتی اس وجہ سے آپ کو کوئی بشر نہ کہے, اس وجہ سے وہ بشر نہ کہے, وہ تو خود کہتے ہیں. آپ کو تو نہیں کہا, تم کہو کہ میں بشر ہوں. حضور نے کیا یہ کہا آپ نے امتی کو؟ قولو تم کہو میں بشر ہوں, یہ تو نہیں کہا, خود کہتے ہیں انما انا بشرون. فرمایا ان کا مقام تواضع ہے, جب تم ان کی عظمت بیان کرو تو وہ بات کہو جو رب نے ان کی عظمت کے لیے بیان فرمایا. بات سمجھ آئی؟ ہاں, یہ اصول ہے, قاعدہ ہے. اب فرمایا
ردو علیا، آسمان علیہ السلام نے فرمایا فرشتو واپس کرو اس کو، تمہیں پتہ نہیں ہماری نماز رہ گئی ہے. اب کچھ لوگوں کی ڈیوٹی ہے وہ نبیوں کو عجز بیان کرتے رہتے ہیں جی. میں نے کہا یہ شان ہے قرآن میں موجود ہے، آرڈر دیا دا اس کو پیچھے، تو فرشتے وہیں جناب کھینچ کر اس کو پیچھے کر دیا. اثر کے وقت پر لے آئے، کھینچ کر لے آئے اس کو. آپ نے نماز ادا فرمایا آپ جانے دو، حضرت سلیمان علیہ السلام فرمایا جانے دو. لیکن امام فخر الدین رازی اس مقام پر بڑی عجیب بات کہے گا تفسیر کبیر میں، فرمایا دیکھا تھا آپ نے کہ آپ نے کس کو کہا ردوہا، کس کو کہا؟ فرشتوں کو. نہیں سمجھ آئی؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کس کو کہا؟ فرشتوں کو. لیکن فرمایا محمد رسول اللہ میں اور سلیمان علیہ السلام میں اتنا فرق ہے کہ جب ضرورت پڑی مقام صحابہ پر سورج پلٹانے کی تو فرشتوں کو نہیں کہا کہ واپس کرو، بلکہ ہمارا شمس محمد رسول اللہ نے سیدھا سورج کو حکم دیا پلٹ کے آ پیچھے. نعرہ تکبیر، فرشتوں کو نہیں کہا کہ پلٹاؤ پیچھے، لاؤ پیچھے نہیں کہا، پلٹ پیچھے. پنجابی میں میں جب بھی تقریر وہاں کرتا ہوں ایسے کہتا ہوں رسول اللہ نے ہٹ پیچھے، یعنی فرشتوں کو نہیں کہا پلٹاؤ لاؤ نہیں کہا، اسے خود کہا، رسول اللہ نے خود کہا. اور امام راضی کہتے ہیں ایسا کیوں ہوا؟ یعنی سلیمان علیہ السلام فرشتوں کو مخاطب کرتے ہیں اور حضور براہ راست سورج کو مخاطب کرتے ہیں، فرق کیا ہے؟ فرمایا سلیمان علیہ السلام کی معرفت فرشتوں کو تھی، اس لیے جو ان کو پہچانتے تھے ان کو ڈر دیا. محمد رسول اللہ کی معرفت کائنات کے ذرے ذرے کو ہے، سورج خود جانتا ہے محمد رسول اللہ کا آرڈر مجھ پر بھی چلتا ہے، لہذا فرشتوں کہنے کی ضرورت نہیں. سیدھا فرمایا سورج پلٹ پیچھے، پورا گھنٹہ پیچھے، گھنٹے کا ٹائم پر پیچھے پلٹ کر چلا آیا. اور صاحب حضرت مولا علی نے نماز ادا فرمائی تو ہوتا ہے نا، ہمارے ملک میں ہمارا جو بادشاہ ہے اس نے کہا ہے گھڑیاں ایک گھنٹہ آگے کر لو، تو سب منکروں نے بھی کر لی. اب ہم ان سے پوچھتے جب سے ہوتے ہیں، میں کہا ٹائم کیا ہے؟ وہ کہتے ساڑھے بارہ. میں کہتے ہیں اصل میں کیا ہے؟ کہا ساڑھے گیارہ. میں کہو کملیو ہے ساڑھے گیارہ، کہتے ساڑھے بارہ، اس کا فرق کیا ہے؟ کہتے جی بادشاہ ہوا. میں کہا ٹائم ہے کیا؟ کہا ساڑھے گیارہ. تو گھڑی پہ کہا ساڑھے بارہ. تو میں نے کہا یہ اتنا ہی سمجھ لو کہ جس کو زمین پر حاکم بنایا گیا یا خود بن گیا، سمجھ آگی؟ وہ آپ کو خلاف واقعہ کہتا ہے کہ گھنٹہ گھڑیا آگے کر لو، تو سنیوں نے بھی کر لی، بھابھیوں نے بھی کر لی، کس نے نہیں کہا کہ صاحب ٹائم جب یہ ہے نہیں تو کیوں کر لیں آگے؟ تو میں نے کہا جب ایک دنیا کا چھوٹا سا حاکم خلاف واقعہ اختیار رکھتا ہے کہ گھڑی گھنٹہ گھنٹہ آگے کر لو تو کر لی جاتی ہے، تو جسے رب حتی یو حق موک کہہ کے آقا الحاکمین سے حاکم بنایا ہے وہ سورج کو حکم میں گھنٹہ پیچھے ہو جا تو کہ نہیں ہو جائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شہید میلاد النبی. ہزاروں ہزاروں مثالیں، آپ یقین کریں ہزار ایسی مثالیں انبیاء کرام کی قدرت کی اور ہمارے آقا و مولا کی قدرت کی. اور اس پر بہت لوگوں نے بحث کی، جی ہوتی نہیں قدرت، ہوتی نہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اذن میں ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے اس کو زائد فرما دیتا ہے. میں کہا کمال ہوگی، حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے لکھا یہ نبی کا خاص ہے کہ اللہ اسے قدرت عطا فرماتا ہے. نبی ہوتا ہی وہ ہے جسے قدرت مل جائے. یہ ضرور ہے کہ خالق نہیں ہوتا ابھی بھی کسی چیز کا، خالق نہیں، لیکن جب بھی نبی مرید ہوتا ہے یعنی نبی ارادہ کرتا ہے جب بھی کسی چیز کا، اس کے ارادے پر ہی اللہ تعالیٰ اس چیز کو خلق فرما دیتا ہے. یہ تقریر خاص جو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے انبیاء کے خواص میں ذکر کی، فرمایا نبی کو اللہ نے یہ قدرت دی ہے کہ جب وہ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے اسی وقت اللہ تعالیٰ اس چیز کو پیدا فرماتا ہے، اس کے ارادے پر پیدا فرماتا ہے. اور بے ارادہ اور بے قسم معجزہ نہیں ہوتا کہ نبی کا اس میں کوئی دخل ہی نہیں ہے، جی وہ سیدھا اوپر سے آتا ہے وہ چلا جاتا ہے اور جب وہ چاہتا ہے واپس لے جاتا ہے. ہاں اس طرح کی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی
اللہ کے نبی اللہ کی قدرت کے مظہر ہیں, اور اللہ تبارک و تعالی ان کو یہ اذن دیتا ہے, اختیار دے دیتا ہے, یہ قدرت دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کتاب المعجزات بخاری شریف اٹھا کے دیکھیے, بیسیوں آپ کو ایسے واقعات ملتے ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قدرت کا اظہار فرمایا. اللہ کی قدرت کے مظہر ہیں, اللہ کی قدرت کے مظہر ہیں جناب محمد رسول اللہ. علم ایسا, قدرت ایسی, ارادہ بھی دیا, اور سخی کہتے کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا تو کچھ کم دیا کر. پہلے فرمایا محمد سائل فلا تنہار, سائل آ جائے جھڑکڑا نہیں, پھر اتنا دیتے ہیں حضور کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں, بخاری شریف موجود ہے, کہ حضور نبی کریم علیہ السلام تو بہار کی ہواؤں سے بھی زیادہ سخی, بہار کی ہواؤں سے سخی ہیں. اس نے پوچھا جی بہار کی ہوائیں کیسے سخی ہوتی ہیں, فرمایا بہار کی ہوائیں آپ نے نہیں دیکھا کہ جب چلتی ہیں تو روڑیوں پر بھی سبزہ اگاتا ہے, جی جب چلتی ہیں تو روڑیوں پر بھی, سمجھ رہے ہیں نا, اس پر بھی سبزہ اگاتا ہے. فرمایا حضور اتنے جواد تھے, اتنے کریم تھے, ہیں حضور اتنے کریم ہیں کہ بہار کی ہواؤں سے بھی زیادہ سخی ہیں. کیا مطلب کہ بہار کی ہوائیں چلے تو روڑیوں پر بھی سبزہ اگ جاتا ہے. محمد رسول اللہ دینے پہ آئے تو صرف مسلم ہی نہیں کافروں کو بھی عطا فرما دے, کفار کو بھی عطا فرماتے, جو بظاہر مستحق نہیں لگتے ان کو بھی عطا فرما دیتا, کیونکہ استحقاق دیکھنا کام نہیں ہے. اس وقت تو ایک سمندر ہے ٹھاٹھے مارتا ہوا, جو بھی سامنے آتا ہے اسے حصہ عطا فرما دیتا. ابو لہب کو نہیں دیا حصہ, حالانکہ تبت یدا ابی لہب مطلب جی اس کو ملا, بخاری شریف میں موجود ہے, اس کو بھی فیض حاصل ہو. ابو طالب بظاہر کلمہ نہیں پڑھا تھا لیکن مسلم شریف میں حدیث موجود ہے, فرمایا میں نے دیکھا تو بڑے احسانات ہیں ان کے مجھ پر, تو خیال آیا ان کا کبھی کوئی فائدہ ہو جائے فائدہ ہو جائے. اب دیکھو کلمہ نہیں پڑھا مسلم شریف میں, خیال آیا ان کا بھی فائدہ ہو جائے. اب میں پوچھتا ہوں منکرین سے, آپ نے مسلم شریف نہیں پڑھی؟ جی آپ کہتے ہو حضور کچھ نہیں دیتے, یہ لفظ ہی بڑا خطرناک ہے, مجھے بولنا پڑتا ہے, اگر یہ لوگ نہ ہوتے نہ بولتے بڑی سیدھی تقریر ہو جاتی ہے ہماری, لطف آتا بڑا. لیکن کیا کریں پلٹ کر پھر آپ کو صبح ہی مل جائیں 7 بجے, جی او تو شرک لنگا لاجتا راج رات کو, تو ان کا تصور بڑا عجیب ہوتا ہے بھائی تقریروں پر, ہاں جی او دیکھو بڑا شرک ہو گیا جی رات, ساری صفتیں ثابت کر دی انہوں نے. ہم نے کہا کہ ہم نے اپنے پاس کوئی زنبیل تو نہیں رکھی جس سے ثابت کر رہے ہیں, قرآن سے ہی ثابت کر رہے ہیں. اللہ اکبر. فرمایا میں نے ان کا ہاتھ پکڑا, میں نے کہا چچا تیرے بڑے احسان ہیں, ہاتھ کر ادھر, ہاتھ پکڑا. حضور فرماتے ہیں کان تک تکلیف تھی ان کو, میں نے ہاتھ پکڑ کر کھینچا ٹخنے تک کر دی, ٹخنے تک کر دی. اس پر تبصرہ ہے, اور یہ تبصرہ شبیر احمد عثمانی نے بھی لکھا ہے, صدر المدرسین دار العلوم دیوبند نے فتح الملم میں لکھا ہے, کہتا ہے محمد رسول اللہ کو کیسے کوئی نافع نہیں مانتا کہ نفع نہیں دے سکتے, جو کلمہ نہ پڑے اس کا عذاب کھینچ کر وہ کان سے ٹخنے تک لے آتے ہیں, تو جس نے پڑھ لیا ہے اسے تو ہونے ہی نہیں دیتے, وہ چاہے تو اسے ہونے ہی نہیں دیتے عذاب. سن لو جو ابو لہب کے عذاب میں کمی نہیں آ جائے صرف ان کے حوالے سے, بخاری شریف اٹھا کے دیکھو, ابو لہب, ابو لہب کے لیے تو عید بھی ہے, تبت یدا ابی لہب تب, یعنی خاص نشانہ بن گیا وہ, تو جو نشانہ بن گیا اس کے لیے بھی فائدہ ہو گیا. جی تو ہم تو غلام ہیں, مسلمان ہیں, ہمیں کس طرح لوگ سبق دیتے ہیں, جی وہ دیتے کچھ نہیں, وہ دیتے کچھ نہیں, میں کہوں دیتے کچھ نہیں تو پھر ان کا کلمہ کس طرح پڑھتے, ان کا ہی پڑھ لو جو سکوٹی تو پھر ان کا پڑھ لو, کچھ دیتے تو ہیں. جی کس قسم کے خیالات آ رہے ہیں, توجہ ہے جی. سرکار دو عالم علیہ السلام کو, یعنی میں نے آپ کے سامنے جو بات عرض کرنا چاہتا تھا اور کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ 7 صفات جو خاص گنوائی گئی ہیں اللہ جل شانہ نے, ان کا بھی نظر اپنے حبیب کو بنا دیا ہے, اور جو حد ہے ہمارے لیے وہ آپ کو بتا دی اگر یاد رہے آپ کو, کیونکہ کچھ اصطلاحات ہوتی ہیں اور اصطلاحات کا کوئی ترجمہ نہیں ہو سکتا. واجب الوجود جو ہے نا اس کے ترجمے میں لوگوں نے
دس دس صفحے بیس بیس صفحے لگا دیے کہ ہے کیا واجب الوجود کیا ہے. بڑی لمبی بات, لیکن یہ آپ اس طرح اگر یاد کریں یہ حد ہے کہ حضور کو اللہ نہیں کہنا اور اللہ کا مطلب ہے واجب الوجود. صرف ایک لفظ ہے جو حضور پر نہیں بولا جا سکتا, جو بولے گا مشرک ہو جائے گا. کیا؟ کہ حضور کو الہ نہیں کہنا اور الہ ہوتا ہے واجب الوجود. بس یہ لکھا ہے ہمارے تمام علماء نے, متکلمین نے, محدثین نے, صوفیاء نے, سب نے لکھا ہے اور سرکار نے بھی فرمایا بھائی یہ نہیں کہنا مجھے, یہ نہیں کہنا. اور جو فرمایا نا اللہ کی قسم کوئی ان پڑھ سے ان پڑھ نہیں بھی وہ لفظ نہیں بولتا. آج تک کوئی آپ نے دیکھا ہے جو سرکار کو الہ بولتا ہو؟ نبی کریم علیہ السلام کو الہ بولتا ہو؟ ہیں بولو نا, ہے کوئی؟ میں نے نہیں دیکھا, آج تک ایسا نہیں دیکھا جو حضور کو الہ بولتا ہو. تو یہ کیوں نہیں؟ جب عیسیٰ علیہ السلام کی قوم ان کو الہ بھی بولنے لگی اور رب بھی بولنے لگی اور ان کو اللہ کی اولاد بھی بولنے لگی تو سرکار کے لیے کیوں نہیں بولا؟ فرمایا اس لیے کہ نبی کریم علیہ السلام کی خصوصیت ہے. حضور نے فرمایا میرے اللہ کا مجھ سے وعدہ ہے کہ میری امت میرے بعد مشرک نہیں ہو سکتی. سبحان اللہ. اور یہ بھی بخاری شریف میں لکھا ہوا, واللہ ما خاف منکم ان تشرکوا من بعدی, اللہ کی قسم مجھے یہ ڈر ہی نہیں کہ تم میرے بعد مشرک ہو جاؤ گے. بس میرے اللہ کا مجھ سے یہ وعدہ ہے کہ جن جو مجھ سے محبت کرتے ہیں کبھی مشرک نہیں ہوتے. اب میں آپ کو یہ کہوں گا, حضور کو اتنی تسلی ہے تو حضور تو ہمارے ضامن ہیں, حضور ہمارے مالک ہیں, حضور ہمارے نبی کریم علیہ السلام ہمارے مسئول بھی ہیں. قیامت کو کوئی مسئلہ ہمارے بارے میں ہوگا اللہ تعالیٰ حضور سے کہے گا ضرور کہ یہ آپ کی امت آ گئی ہے, بات کرو کیوں ایسا ہوا. یہ مسئول ہونے کا مطلب یہ ہے, آپ سے پوچھا جائے گا. تو جو مسئول ہیں ہمارے مالک ہیں والی ہیں ان کو اتنی تسلی ہے کہ قسمیں اٹھا کر کہہ رہے ہیں تم مشرک نہیں ہو سکتے. اور یہ ہمارے کیا لگتے ہیں جن کو ہر وقت دھڑکا ہے کہ تم مشرک ہو گئے, تم مشرک ہو گئے, تم مشرک ہو. میں کہا مولوی تو ہمارا مسئول ہے؟ کہا نہیں. میں تیری تو اپنی کوئی اوقات نہیں, چپیڑ مار کے اب تمہیں نکال دے مسجد سے تو کدھر جاؤ گے جی؟ کیا اوقات تیری؟ تو ہمارا ٹھیکیدار بن گیا ساری امت مسلمہ کا, او تم مشرک ہو گئے ہو. میں کہا تم ہمارے لگتے کیا ہو؟ پہلے یہ بتاؤ کون ہو تم ہمارے, تمہیں وہی آتی ہے؟ کہا نہیں. میں کہا تو کیا ہو تم؟ بس میں نے ترجمہ پڑھا ہوا ہے, مولوی غلام خان کا ترجمہ پڑھا ہے. میں نے کہا یہ حیثیت تیری, میرا ترجمہ پڑھا ہوا ہے اور اس طرح فتوی جاری کرتا ہے؟ میں نے کہا ہم نے مشرک ہونا ہوتا تو حضور فرماتے, اور حضور تو نرا قسم کے بغیر بھی فرماتے تو ہم مان جاتے, لیکن حضور قسم اٹھا کے کہہ رہے اللہ کی قسم میرے غلاموں تم مشرک نہیں ہو سکتے. بخاری شریف میں حدیث موجود ہے, نہ ہو تو میں جی. اب نبی کریم علیہ السلام قسمیں جس بات پر اٹھاتے ہو تم ہو کون بھائی کون؟ ایسی بس کترانی جی داڑھی ہے اور ہم جی بلانی جماعت کے محبت, یہ تمہارا منصب ہے؟ کون ہو تم آخر؟ یہ بات کرنے کی اتھارٹی تم نے کس, تمہیں کس نے دی ہے کہ تم ایسی باتیں کرتے ہو؟ حضور کے پاس تو اتھارٹی ہے, حضور کے پاس اتھارٹی ہے جو چاہے ہمارے بارے میں فرمائیں. بھائی اللہ کے رسول ہیں جی, اور اللہ کے رسول قسم اٹھا کے کہہ رہے ہیں میرے اللہ کا مجھ سے وعدہ ہے میری امت میں میرے بعد مشرک نہیں ہوگی. یہ فرمایا بد عمل ہو سکتی ہے, یہ بھی حدیث میں لفظ ہے. تم دنیا سے پیار کرنے لگو گے, یہ بھی لفظ ہے. بد عمل ہو سکتے ہو لیکن محمد رسول اللہ کو اللہ کی قسم تم میرے بعد مشرک نہیں ہو سکتے. گرامی قدر حضرات, میرے آقا و مولا, آپ کے آقا و مولا, قائد المرسلین, سید النبیین, جناب محمد رسول اللہ, اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کی ذات و صفات کے مظہر ہیں. اور اس پر حضرت خواجہ غریب نواز کا ایک قول میں عرض کر کے گفتگو ختم کروں گا. حضرت خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں, خواجہ معین الدین حسن سنجری غریب النواز سلطان الہند, آپ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی ذات کے مظہر ہیں. اسی لیے فرماتے ہیں, اسی لیے کعبہ شریف ایک دن میں 70 مرتبہ محمد رسول اللہ کی ذات اقدس کا طواف کرنے مدینے جاتا ہے, مدینہ منورہ جاتا ہے. فرماتے ہیں میں خود جا کے دیکھا کعبہ شریف کی حقیقت وہاں موجود ہی نہیں تھی, اور میں نے امام کعبہ سے پوچھا وہ کعبہ کدھر گیا؟ اینٹیں ہیں کعبہ نہیں ہے. انہوں نے کہا ادھر گیا جدھر جاتا ہے روز, آپ کو پتا بھی ہے پھر پوچھتی ہو؟ ادھر ہی گیا ہے. کیوں؟
اس پر خواجہ غریب نواز نے فرمایا کہ ہر فرع کے لیے فرض ہے کہ وہ اپنی اصل کے سامنے جھک جائے. تو کعبہ جب صفات کا مظہر ہے اور محمد جب اس کی ذات کے مظہر ہیں تو کعبے کا فرض بھی ہے کہ روزانہ جھکتا رہے اس کو. تو کعبہ تجلی ہے صفات کی, وہ تجلی ہے ذات کی. تو ذات صفت سے اولا ہے نا, یہ تجلی صفات ہے وہ تجلی ذات ہے. فرمایا کعبے کا حق بھی بنتا ہے انہیں سلام کرنا. تبھی فاضل بریلوی نے کہا حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, اور کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو. کعبہ جس کو جھکتا ہے اس کو بھی دیکھو آقا. اور یہ حقیقت کبری ہے بالکل, بلکہ حقیقت حقائق ہے کائنات میں ذات محمدی تو حقیقت الحقائق. گرامی قدر حضرات, آخر میں میلاد شریف کے حوالے سے یہ پیغام بھی آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے حالات ایسے ہیں کہ عالم کفر جو ہے وہ پاکستان کے خلاف متحد ہے اور سازشوں میں مصروف ہے. آل اسلام کو جاگنا چاہیے, اور اس وقت جو سیاسی حالات ہیں اور پاکستان کو جو خطرات درپیش ہیں, آل اسلام اس سے باخبر رہیں, اور ان محافل میں آپ جہاں اپنی ذاتی زندگی کے لیے اور اپنے متعلقات کے لیے دعائیں کرتے ہیں وہاں پاکستان کے استحکام کے لیے بھی دعا کریں, اور ان اہل اسلام کے لیے بھی دعا کریں پوری دنیا میں. اس وقت ہندوستان کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ احمد آباد میں, گجرات میں مسلمانوں پر ابتلاء و آزمائش, مقبوضہ کشمیر میں مسلمان انتہائی تکلیف میں, اور ابھی چند دن پہلے بہت بڑے وہاں کے جو لیڈر ہیں عبد الغنی لون صاحب, ان کو انہوں نے شہید کیا. میری معلومات کے مطابق وہ بڑے کٹر سنی اور عاشق رسول تھے, اور ان حالات میں مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں, اور ہندوستان کے اندر جو فسادات ہو رہے ہیں اور مسلمانوں کو قتل عام ان کا ہو رہا ہے, ان کے لیے بھی آپ دعائیں کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان مظلوم مسلمانوں کے حال پہ رحم فرمائے اور ان کو ہندوؤں کے ظلم سے نجات عطا فرمائے. فلسطین کے اندر جو حالات ہیں مسلمانوں کو درپیش ہیں, ان حالات سے بھی باخبر رہیں اور ان کے لیے بھی دعائیں کریں, اور جہاں تک ممکن ہو سکے اپنے اجتماعات میں ان کے لیے آواز بھی بلند کریں کہ یہودی اور ہندو مشرکین ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے شر سے مسلمانوں کو محفوظ فرمائے, اور اللہ تعالیٰ مجاہدین کو اور ہمارے فوج کو, ہماری قیادت کو, بلکہ میری تو یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسا قائد مسلمانوں کو عطا فرمائے کہ جو مسلمانوں کی تمام مشکلات اور ان کے جو مسائل ہیں ان کا حل کر سکے, اور اللہ تعالیٰ اسے غیرت ملی اور غیرت قومی عطا فرمائے تاکہ وہ پوری دنیا میں عالم اسلام کا ایسا نمائندہ ہو کہ جو حقیقی معنوں میں قیادت کا حق ادا کر سکے. انہی الفاظ پر میں اپنی گزارشات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت کے ساتھ آپ کی کامل اتباع کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا. يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم مولاي. صل وسلم دائما أبدا
الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته